لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبطهي الرسول المسدد والمحمود الأحمد والمصطفى الأمجد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات الله على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم، اس سے قبل کے اپنے عرائض کو پیش کروں، درخواست ہے کہ سید چند پیر شاہ پاکستان میں علیم ہیں، ان کے لیے 5 مرتبہ میں یجیب کا عمل میرے ساتھ انجام فرمائیں، تاکہ پروردگار بحق اہل بیت اطہار ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. الرزيار بحق أهل بيت الطاهرين، بحق سيد السجاد، اس بیمار کو اور دیگر وہ افراد کے جو مریض ہیں، شفاء کامل اور عاجل عنایت فرمائیں. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. یہ قرآن کریم کی معروف آئے کریمہ، جسے ابتدائے کلام میں آپ کی خدمت میں پیش کیا، اے ایمان لانے والوں، تقوی الہی اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. در حقیقت پروردگار انسان کو مسلسل یادآوری کر رہا ہے، مسلسل اس مقصد کی طرف دعوت دے رہا ہے کہ جہاں پر جانے کے بعد ایک انسان حقیقی معنی میں انسان کہے جانے کے لائق بنتا ہے. یوں تو انسان ہم سبھی ہیں، ہر ایک شخص کہے گا کہ اگر اس سے پوچھا جائے کون، تو انسان. لیکن وہ انسان کہ جس کے اوپر پروردگار نے تاج کرامت رکھا، وہ انسان کہ جسے اشرف المخلوقات بنایا، اس کے اندر اور دیگر جانوروں کے اندر، حیوانات کے اندر کوئی تو امتیاز ہونا چاہیے، کوئی تو فرق ہونا چاہیے. صرف کھانا پینا، سو جانا، عیش و آرام، یہ تو مشترکات ہیں. جانور بھی کھاتا ہے، ہم بھی کھاتے ہیں، وہ بھی سوتا ہے، ہم بھی سوتے ہیں، تولد نسل اس کے یہاں بھی ہے، ہمارے یہاں بھی ہے. فرق کہاں پہ پیدا ہوتا ہے؟ فرق پیدا ہوتا ہے انسان کی فکر کے اندر، انسان کے شعور کے اندر. وہ جو کچھ کر رہا ہوتا ہے اس کے اندر کوئی مقصد نہیں ہوتا، ہمارا مقصد ہے.
اب یہی منزل ہے کہ پروردگار نے انسان کو مکمل حیات دینے کے بعد آزاد کر دیا. ایک عجیب فکر انگیز لمحہ ہے ہمارے غور کرنے کا کہ ہمیں نہ اپنی زندگی میں اختیار دیا کہ ہم خود فیصلہ کریں ہمیں خود پیدا ہونا ہے, نہیں, اس کا اختیار بھی اپنے ہاتھ میں رکھا. ہمیں ہم سے پوچھ کے نہیں پیدا کیا گیا کہ تمہیں ہم خلق کرنے جا رہے ہیں, ہمیں پیدا کر دیا گیا. اس کے بعد ہمیں کب جانا ہے اس کا اختیار بھی ہمیں نہیں دیا, نہ پیدا کرنے میں اختیار دیا نہ واپس بلانے میں اختیار دیا. ہاں, ان دونوں کے درمیان جو بیچ کا درمیانی راستہ ہے اس میں مکمل اختیار دیا, جیسا چاہو اپنے آپ کو بنا لو. یعنی قلم قدرت نے ہمیں خلق کرنے کے بعد ہمیں مکمل اختیار دے کے بالکل اس طرح جس طرح آپ کسی ایک مصور کے سامنے تصویر بنانے کے لیے اس سے کہتے ہیں اور اس کو مختلف رنگ دے دیتے ہیں کہ رنگ ہیں. یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم اپنے بچوں کے حوالے پینٹ کا سامان لا کے دے دیتے ہیں کہ اس پہ کلر کرو, اب وہ جو ان کے ذہن میں ہوتا ہے وہ کاغذ کے اوپر لے کے آتے ہیں. یہ ان کی خلاقیت ہے, یہ ان کا جذبہ ہے. وہ کس چیز, کبھی کبھی بچے بہت جب مذہبی ہوتے ہیں تو ابتدائی میں جو وہ پہلی تصویر بناتے ہیں تو ان کا مزاج پتہ چلتا ہے. بہت سارے بچے ہیں عموماً ایسی چیزوں سے وہ مانوس ہوتے ہیں کہ جو اس دنیا میں نہیں ہے یا جو بچوں کو اٹریکٹ کرتی ہیں. مثلاً بعض بچے جو تصویر بنائیں گے ڈائناسور کی بنائیں گے مثلاً, وہ کوئی پتہ ہی نہیں ہے, وہ بہت مانوس ہوتے ہیں, ان کو جہاں کہیں کوئی ایسی امیج دکھ گئی ڈائناسور کی ہے تو اس سے اپنے آپ کو جوڑ لیتے ہیں, جو ان کے اندر اس کا ایک جاذبہ پایا جاتا ہے. بہت سے ایسے بچے بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ جو پہلی تصویر بناتے ہیں. میں خود اس بات کا شاہد ہوں, ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے کام میں بچے کو اپنے لا کے پینسل دی اور یہ اس نے پہلی تصویر بنائی تو جناب مختار کی بنائی, تو یہ اس کے ذہن. بہت سارے ایسے بچے ہیں جو مسجد کی تصویر بناتے ہیں, بہت سارے ایسے بچے ہیں. تو یہ ایک انسان کے اندر جو بھی اس کے ذہن میں ہے وہ بچے مثلا اس کو کاغذ کے اوپر لے کے آتے ہیں. عزیز و توجہ کیجئے گا, پروردگار نے ہمیں خلق کرنے کے بعد کتاب زندگی کے ورق کو سادہ چھوڑ کے تمہارے حوالے کر دیا کہ اب تمہیں خود بنانا ہے کہ تمہیں کیسا بننا ہے. اب ہر ایک انسان اپنی تصویر خود بنا رہا ہے. اب تصویر بنانے کے لیے پروردگار نے ایک رخ دیا, ایسا نہیں ہے کہ یوں ہی نہیں, بالکل. جب ابتدا میں تصویر بنانے کے لیے ہم اپنے بچوں کو آمادہ کرتے ہیں تو یوں ہی نہیں چھوڑ دیتے, اس میں بہرحال ایک کچھ خطوط ہوتے ہیں, کچھ لائنز ہوتی ہیں, اس سے ہٹ کے تم بناؤ گے تصویر بگڑ جائے گی. پروردگار نے ان لائنز کو ہمارے حوالے کیا ہے, ان خطوط کو ہمارے حوالے کیا ہے, تمہیں کیسی تصویر بنانا ہے اگر اس کو سمجھنا ہے تو وہ بھی بتاؤں گا, کس طرح سے بنانا ہے اگر یہ سمجھنا ہے تو وہ بھی بتاؤں گا. تصویر بندگی کو بنانا ہے, بندگی سمجھ میں نہ آئے کیسے کرنا ہے, 14 ایسی ہستیوں کو بھیج رہا ہوں, ان کو دیکھتے جانا, اپنی تصویر زندگی بناتے چلے جانا. ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. ان کو دیکھتے جانا اور ان کے نقش قدم پر اپنے قدم کو رکھتے چلے جانا, زندگی میں کامیاب ہوتے چلے جاؤ گے. اب اسی لیے مسلسل قرآن کریم میں آپ کو مختلف مباحث میں تکرار نظر آئے گی, ریپیٹ نظر آئے گا, بار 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 قرآن ایک ہی بات کو مختلف انداز سے کہتا نظر آئے گا. یعنی کیا, یعنی منزل یہ ہے کہ تمہیں جھنجھوڑ رہا ہے قرآن, تمہیں بلا رہا ہے کسی ایک اس منزل کی طرف جس سے تم غافل ہو. اب اس مقام پر آنے کے بعد آپ دیکھیں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, مسلسل ہم سنتے آئے ہیں, تقوی الہی اختیار کرو ایمان لانے والوں, کونوا مع الصادقین, صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. یہ صادقین کے ساتھ, سچوں کے ساتھ ہو جانا بار بار کیوں, اس لیے کہ اگر ان کے ساتھ نہ ہوگے تو ہوتے ہوئے بھی نہ ہوگے, پھر تمہارا کوئی وجود نہ ہوگا, پھر ایک حرف رہ جائے گا, پھر ہر ایک منزل پر تم دعائیاں دیتے رہو گے. ایک گھر کو تم سنبھال نہیں سکتے, سنوار نہیں سکتے, گھر ہوگا لیکن گھر ہونے کے بعد بھی گھر نہیں ہوگا, اس لیے کہ صرف ایک بلڈنگ کھڑی ہوگی, صرف اینٹیں ہوں گی, صرف پتھر ہوں گے, صرف پلر ہوں گے, نہ اس میں کوئی محبت ہوگی, نہ اس میں کوئی رشتہ ہوگا, بھائی بھائی رہ رہا ہوگا لیکن اجنبیوں کی طرح رہ رہا ہوگا, باپ بیٹے کے درمیان کا کوئی رشتہ نہیں ہوگا, بہن اور بھائی کے درمیان کا کوئی رشتہ نہیں ہوگا. رشتوں کے درمیان میں اگر انسیت چاہیے, اگر محبت چاہیے, اگر یہ جہتی چاہیے, اگر گھر کو ایسا گھر چاہیے جو ظاہری طور پر بھی
بھی گھر ہو، معنوی طور پر بھی گھر ہو، جہاں جاؤ تو سکون ملے، جہاں جاؤ تو احساس تمانیت ہو، اگر وہ گھر چاہیے تو اس گھر کی طرف آؤ جو مدینے میں سب سے حقیر گھر تھا، لیکن اس سے بڑا کائنات میں کوئی گھر نہ تھا، لیکن اس سے بڑا کائنات میں کوئی گھر نہ تھا، اور یہ گھر فاطمہ کا گھر تھا، اور فاطمہ کے گھر کے بعد ان کے فرزندوں کے گھر، ان کی طرف متوجہ ہونا ہے، کونوا مع الصادقین، صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. عزیزو اب آئیے اس منزل پر جو یہ شب شہادت ہے امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام کی. کیا 42 سال کی مختصر زندگی، اور اس 42 سال کی زندگی میں کیا کچھ نقوش ہمارے لیے نہیں چھوڑے، کیا کچھ ہمیں نہیں بتایا؟ صرف ایک منزل، چونکہ دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے، اور کل کے لیے بہت معذرت کہ میں وقت کا لحاظ نہیں کر سکا، آج کوشش یہ کروں گا کہ اپنے وقت پر بات کو تمام کروں، لہٰذا گفتگو بہت انداز اور بہت پہلوؤں سے ہو سکتی ہے، لیکن صرف ایک مرحلہ. امام کی زندگی میں ہمیں تلاش کرنا ہے خیر کو، نیکی کو، کہ امام نے دوسروں کے ساتھ، ایک تو مطلق خیر ہے، امام کی پوری زندگی خیر ہی خیر ہے، لیکن جسے ہم نیکی کہتے ہیں، کسی کے ساتھ تعاون کرنا، کسی کے ساتھ نیکی کرنا، کسی کے ہاتھ کو پکڑ لینا، یہ امام کی زندگی میں کس مقام پر ہے؟ دیکھیں جب ہم خیر کی گفتگو کرتے ہیں، خیر کی بات کرتے ہیں، تو پروردگار نے مختلف انداز سے خیر کا مختلف مقامات پہ تذکرہ کیا ہے، اس کی طرف نہیں جانا ہے. ایک وہ آیت کریمہ جو آپ مسلسل سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، آپ کے پیش نظر ہے، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَلَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَلَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو اگر ہم نے خیر کیا ہے وہ بھی ہمیں دکھائی دے گا، شر کیا ہے وہ بھی ہمیں دکھے گا. اب علماء نے یہاں پر ایک گفتگو یہ بھی کی ہے کہ کبھی کبھی یہ خیر اور شر اسی دنیا میں دکھتا ہے، اگر ہم نے کسی کے ساتھ اچھائی کی ہے اسی دنیا میں، اگر کسی کے ساتھ برائی کی ہے تو اسی دنیا میں. عزیزو عجیب عجیب مراحل ہیں کہ انسان خود محسوس کر سکتا ہے. بعض عرفا اور بزرگ شخصیتیں جب آپ ان کے پاس اپنا کسی مسئلے کو لے کے جائیں، اپنی کسی بات کو لے کے جائیں کہ ہمارے یہاں یہ ٹینشن چل رہا ہے، یہ مسئلہ چل رہا ہے، یہ مصیبت چل رہی ہے، اس مسئلے میں ہم گرفتار ہیں، پریشان ہیں، تو آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کہاں پر زندگی میں کسی کے ساتھ برائی کی تھی، یہ اس کا اثر ہے جو آپ کی زندگی میں دکھ رہا ہے. اچھا یہ ہر ایک اس چیز کو نہیں دیکھ پاتا، عجیب منزل ہے یہ. وہی افراد کے جن کے کان صرف وہ سنتے ہیں جو خدا چاہتا ہے، جن کی آنکھیں وہ دیکھتی ہیں جو خدا چاہتا ہے، وہ افراد پھر سب کچھ وہ دیکھتے ہیں جو حقیقت ہوتی ہے، ان کو ہر ایک حقیقت نظر آتی ہے. اس لیے کہ یہ ساری وہ چیزیں ہیں، چاہے وہ کان ہو، چاہے وہ آنکھیں ہوں، چاہے وہ زبان ہو، چاہے وہ منہ ہو، ان سب کا تعلق دل سے ہے، کانوں کے ذریعے سے جو مرکز دل ہے وہ متاثر ہوتا ہے، آنکھوں کے ذریعے سے مرکز جو دل ہے وہ متاثر ہوتا ہے. اسی لیے کہا گیا کہ نظر ابلیس کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، کہ انسان اگر اس کو کنٹرول نہیں کرتا ہے، اپنے اوپر اپنا اختیار نہیں رکھتا ہے، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر شیطان کے ہاتھوں میں اسیر ہو جایا کرتا ہے. خیر کی میں جو گفتگو کر رہا تھا، خیر بہت سارے ایسے افراد ہیں کہ جو ذرا سا آپ، جس کے روایات میں کہا گیا اگر 40 دن تک اپنے آپ کو آپ سنبھال لیں 40 دن تک، تو آپ خود مسلسل اپنی زندگی میں دیکھیں گے کہ کیا خیر اور کیا برکت ہے. 40 دن تک، صرف 40 دن تک انسان، روایت کے جملے ہیں کہ اگر 40 دن تک انسان خدا کی راہ میں جیسے خدا نے چاہا ویسے زندگی گزار لے، تو اب ینابیع حکمت، حکمت کے چشمے اس کے وجود سے پھوٹنے لگتے ہیں، خود اس کے وجود کے اندر وہ معنویت جاگ جاتی ہے کہ حقیقتوں کو وہ دیکھتا ہے، وہ مشاہدہ کرتا ہے. خیر کے لیے قرآن کریم نے کہا کہ ہر ایک کو دیکھنا ہے خیر. دو تین مرحلے عزیزوں اس تک پہنچتے ہوئے، اور پھر متصل ہوں گا امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام سے، کہ جہاں پر قرآن ایک منزل پر کہہ رہا ہے کہ ہر ایک کو خیر دیکھنا ہے، وہیں کچھ لوگوں کو بیان کر رہا ہے کہ یہ لوگ وہ ہیں جو خیر کے سلسلے سے بخل رکھتے ہیں، بخیل ہیں، کنجوس ہیں، اشحتن علی الخیر،
शुहा, ये आप यहाँ पर इस कंट्री में हैं, बहरहाल अरबी से थोड़ा बहुत वाकिफ और बेहतर तौर पर समझते हैं अगर फसी अरबी आपके पेश नजर है। बुखल को कहते हैं शुहा, इंसान कंजूस जहां पे होता है। अशहतन अलल खैर, कुरान ने कुछ उन लोगों को पेश किया है जो कंजूस होते हैं खैरात करने में, नेकी करने में, खैर में, हर एक बात में वो फराख दिल है, लेकिन जहां कोई नेकी की बात आएगी वहां पे बहुत कंजूस है। हर जगह वो पैसा लुटा देंगे, लेकिन जहां कहीं कोई ऐसी मंजिल आएगी कि किसी जरूरतमंद तक पहुंचना है तो अब उनकी जेब भारी हो जाएगी। और कुछ ऐसे लोग हैं जो खुद बखील हैं, कुछ वो हैं जो ना खुद देते हैं ना दूसरों को देने देते हैं, ना दूसरों को देने देते हैं। उनको कुरान ने कहा मन्नाउन लिल खैर, ये वो लोग हैं जो खैर से रोकते हैं, खुद भी मस्जिद में नहीं आता, एक मंजिल है, दूसरे को भी अपने दोस्त को भी नहीं जाने देता, कहां जाओगे, खुद भी मजलिस में शरीक नहीं होता, अपने दोस्त को भी नहीं शरीक होने देता, कहां जाओगे, खुद भी बुराइयों की तरफ जाता है, अपने दोस्त को भी लेके जाता है, ये मन्नाउन लिल खैर। और इसी के मुकाबले पर इन दो, अशहतन अलल खैर और मन्नाउन लिल खैर के मुकाबले पर है युसारिऊना फिल खैरात, वो अफराद जो खैरात की तरफ तेजी से सबकत करते हैं, आगे बढ़ते हैं, मुसाबका देते हैं, मुकाबला करते हैं, खैर का मुकाबला करते हैं। अब ये खैर आप देखें, इमाम हादी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में किस मंजिल पर नजर आता है, जिनकी ज़ियारत जामिया हमारे पेश नजर है, कि जहां कहीं भी खैर है, कुंतुम असलहु व फरहु व मावाहु व मुंतहा, अजीब मंजिल अजीजों, जहां कहीं कायनात में खैर है उसकी असल भी आप हैं, उसकी जड़ भी आप हैं, उसकी इंतहा भी आप हैं, उसकी इब्तिदा भी आप हैं। और यूं ही नहीं है कि जज्बात में आके कुछ जुमले बोल दिए गए हों, नहीं, ये तो पूरी जिंदगी में नजर आता है। कहां नजर आता है, आप देखें कि सिर्फ अपनों के साथ नेकी नहीं की है, अपनों के साथ खैर नहीं है, हमें देखना यह है कि हमारे अहम्मे ताहिरीन अलैहिस्सलाम ने किस सिमत में दावत दी है, किस सिमत में हमें बुलाया है, कि उनकी जिंदगी हमारे लिए किस कदर अहम होना चाहिए, और न सिर्फ अहम होना चाहिए कि हम सिर्फ जब कोई अच्छी बात आए तो एक अच्छे शायर के अच्छे शेर की तरह तारीफ करके गुजर जाएंगे, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, लेकिन उस शेर से हमारा कोई ताल्लुक नहीं होता, ऐसा ना हो। मैं अपने लिए कह रहा हूँ कि एक अच्छी बात पढ़ ली बहुत अच्छी बात है, बस ये एक अच्छे शायर को पढ़ लिया बड़ा अच्छा कलाम है, लेकिन उससे और हमसे कोई टच नहीं है, कोई रब नहीं है, नहीं, हमें भी कुछ करना है, मुझे भी कुछ अंजाम देना है, कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी अगर खैर में गुजारी है तो अगर हमें भी उस मंजिल तक पहुंचना है जहां हम अपने आप बाद में कहें हम जिसके चाहने वाले हैं वो पहले कह दे हमारा चाहने वाला, ये बड़ी बात होगी कि हमें वो पहचान ले कि हमारा चाहने वाला है। उस मंजिल तक अगर हमें पहुंचना है, ये फैसला करना है, पहुंचना है कि नहीं पहुंचना है, पहुंचना है तो यकीनन अजीजों फिर सरगर्दानी से निकलना होगा, फिर कंफ्यूजन से निकलना होगा कि जो कुछ भी है चल रहा है, चलने दो, जैसा भी है, जहां जिस तरफ से जो मिजाज बन गया, जिस तरफ कदम उठ गए, नहीं, अब कदम वहां उठने चाहिए जहां हमारा जो महबूब है चाहता है, अब हमारी नजर वहां देखे जो हमारा महबूब चाहता है। तो अजीजों अगर ये मंजिल है तो आप देखें कि इमाम हादी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में जहां बहुत सारे ऐसे दुरूस मिलते हैं वहां ये खैर वाला जो मरहला है बहुत नुमाया तौर पर दिखता है, कि सिर्फ अपनों के साथ नहीं दूसरों के साथ खैर किया। एक ईसाई है यूनुस या यूसुफ नामी एक शख्स है, ज़ाहिरन यूसुफ बिन इसहाक ईसाई है और परेशान हाल है। उसके हमसाए में पड़ोसी में एक शिया रहता है, उसके पास पहुंचा, कहता बड़ा परेशान हूं और मेरी परेशानी की वजह यह है कि मुतवक्किल ने अपने दरबार में बुलाया है, और मुतवक्किल इतना जालिम बादशाह कि अगर दरबार में किसी को बुलाता है तो या तो उसको जिंदान में जाना है या उसका सर तन से उतार दिया जाएगा, परेशान है, बहरहाल मुझे मुतवक्किल ने क्यों बुलाया है। उस शिया के पास पहुंचा जो इसका हमसाया था, पड़ोसी था, कहा कि सुना है कि तुम्हारे इमाम साहिब करामत हैं, अगर मैं उनके लिए नजर मान लूं, अगर मैं उनके लिए नजर मान लूं तो क्या मेरे साथ खैर की गुंजाइश है।
عزیزو ایک مرحلہ ہے, سوچنے کا مقام ہے, ایک منزل پر ہمارا امام کس منزل و مقام اور درجے پر ہے. ایک عیسائی اس کو سمجھتا ہے کہ ان کے اندر کیا خیر پایا جاتا ہے اور اپنے آپ کو وہاں سے جوڑتا ہے, وصل کرتا ہے. افسوس کا مقام ہوگا کہ ہم اس خیر کو نہ سمجھتے ہوئے اپنے جڑے ہوئے دامن کو الگ کر لیں. یہ ایک افسوس کا مقام ہوگا. وہ ہمسایہ جو شیعہ ہے وہ کہتا ہے یقیناً جاؤ ان سے متوسل ہو, ان سے توسل کرو گے تو تمہاری حاجت پوری ہوگی اور شاید امام بھی اس کے اوپر ایک عنایت کریں اور تمہارا مسئلہ حل ہو جائے. کہتا ہے ٹھیک ہے, امام سے توسل کرتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ متوکل کے پاس گیا بھی اور متوکل کے پاس سے واپس بھی آ گیا, اس کی جان محفوظ رہی. تب سوچتا ہے جا کے سامرہ میں یہ ہدیہ جو امام کے لیے اس نے نظر کیا تھا امام کے حوالے کر دے. سامرہ میں اس کو راستہ نہیں پتا کہ کدھر جائے, اپنے اونٹ سے کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا, لیکن جو صاحب خیر ہے جس نے میری ساتھ نیکی کی ہے وہ اتنا عظیم ہے کہ وہ جانوروں کی زبان بھی سمجھتا ہے اور جانور اس کے مقام اور اس کے مرتبے کو بھی پہچانتے ہیں. یہ خود مجھے پہنچا دے گا, یہ کہہ کے معیار کو چھوڑ دیتا ہے. جانور لے جا کے جو اس کا ناکا تھا امام کے گھر کے باہر رک جاتا ہے. رکا, اندر سے آواز آئی, یوسف تم آ گئے. اندر داخل ہوتا ہے, جو نظر کا جو نذرانہ تھا غلام کے حوالے کرتا ہے اور مولا کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ مولا آپ کا بہت شکریہ کہ میری جان بچ گئی. یہ عزیزوں منزل ہے, ایک عیسائی ہے لیکن امام نے صرف اس حیثیت سے اسے دیکھا کہ ایک انسان ہے. عزیزوں عجیب بات ہے, ایک عیسائی پورے مسلک اور مذہب بالکل اس کے اندر ایک 180 پوائنٹ تضاد کے باوجود, اختلاف کے باوجود صرف ایک انسان ہونے کی حیثیت سے اگر امام سے متوسل ہوتا ہے تو امام اس کی رہنمائی کرتے ہیں. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم شیعہ ہونے کی حیثیت سے امام سے توسل کریں اور امام ہماری بات نہ سنیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں ہمارے توسل میں کوئی کمی رہ جاتی ہے, کوئی خامی ہمارے اندر رہ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم جو چاہتے ہیں وہ ہمیں نہیں مل پاتا, یا پھر مصلحت امام کی کچھ اور ہوا کرتی ہے. ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دوسری منزل, عبد الرحمن نامی شخص ہے, اصفہان میں رہتا ہے. اس وقت وہاں پہ شیعہ نہیں ہوا کرتے تھے, سنی مذہب تھا اور اس کے ساتھ بھی اسی قسم کا مسئلہ پیش آیا. بہت گرفتار تھا, بہت پریشان تھا, کہا کہ کیا کروں, بہت مقروض ہوں. کسی نے اس سے کہا کہ جاؤ متوکل کے پاس, کیونکہ بہرحال بادشاہ ہے. ٹھیک ہے سنتا نہیں ہے, لیکن کبھی کبھی بادشاہ ہوتا ہے, کیا پتا کیا اس کا مزاج ہو, کس مزاج میں ہو سکتا ہے تمہاری بات سن لے, جاؤ اس کے پاس. آتا ہے بادشاہ کے پاس تو دور سے آواز آتی ہے کہ ابن الرضا آ رہے ہیں, راستہ چھوڑ دو. امام ہادی علیہ السلام آ رہے تھے, لوگوں کا ایک مجمع تھا جو امام کے استقبال کے لیے تیار تھا. کہتا ہے کہ یہ عبد الرحمن خود کہتا ہے کہ میں نے اس وقت جب امام کے سلسلے سے سنا, میں امام نہیں مانتا تھا, کیونکہ در حقیقت ماجرا یہ ہوا کہ اس سے کسی نے سوال کیا, عبد الرحمن تم کیسے شیعہ ہوئے, کیوں کر شیعہ ہوئے؟ کہا میں شیعہ نہیں ہوتا, لیکن امام کی ایک کرامت نے مجھے شیعہ کر دیا. اور وہ یہ ماجرا تھا کہ میرا قرض بہت تھا اور میں اپنے قرض کو اتارنے کے لیے بادشاہ کے دربار تک گیا اور وہاں پر امام کی سواری تھی. جب میں نے امام کے چہرے اقدس کو دیکھا اور پاکیزگی کو دیکھا اور قداست کو دیکھا تو میرے دل سے آواز نکلی کہ یہ اس پاکیزہ شخص کے ساتھ نہ جانے یہ خلیفہ کیا کرے. پروردگار اس شخص کو اس بادشاہ کے شر سے محفوظ رکھے, عبد الرحمن یہ کہتا ہے. اس کے بعد کہنے لگا کہ میں مجھے چونکہ اپنا کام تھا امام کی سواری کے میں نزدیک گیا تو ایک مرتبہ امام نے کہا عبد الرحمن گھبراؤ مت, مجھے کچھ نہیں ہونے والا ہے. امام نے کہا عبد الرحمن گھبراؤ مت, مجھے کچھ نہیں ہونے والا ہے, اور عبد الرحمن یہ جو تمہارے اندر جذبہ آیا ہے میرے لیے خیر کا, یہ جو جذبہ آیا ہے جو تم نے میرے لیے دعا کی ہے, اب تم نے یہ دعا کی ہے تو پھر میں تمہیں تین چیزیں دے رہا ہوں. عبد الرحمن پہلی بات تو یہ ہے کہ تمہیں جو کام جس کام کے لیے تم آئے ہو اس میں کامیابی ملے گی اور تمہیں بھی بادشاہ کی طرف سے کوئی غضب نہیں پہنچے گی, پہلی بات. دوسری بات, عبد الرحمن اب اس کے بعد سے تم مریض نہیں ہوگے. تیسری بات,
تمہارے پاس اولاد نہیں ہے عبد الرحمن, میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تمہارے 10 بیٹے ہوں گے. عبد الرحمن آیا اور کہنے لگا, اب یہ جو نقل کر رہا ہے روایت کو, یہ 86 سال کی عمر میں نقل کر رہا ہے, کہتا ہے خدا کی قسم وہ دن اور آج کا دن میں کبھی مریض نہیں ہوا, میرے پاس ایک بیٹا نہیں تھا, میرے 10 بیٹے ہیں. اب تم یہ بتاؤ جس کی طرف سے اتنا خیر مجھ تک پہنچا ہو کیسے اس کے مذہب کو چھوڑ دوں اور کیسے اس مذہب پہ رہوں کہ جہاں رہنے کے بعد میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا. اس کے بعد یہ شیعہ ہو جاتا ہے اور شیعہ ہونے کے بعد یہ وجہ بیان کرتا ہے امام کے سلسلے سے. اسی تو یہ امام جو خیر پہنچا رہے ہیں, آپ دیکھیں یہ خیر میں نے بہت سارے ایسی جگہ سے گریز کیا ہے جن کا تعلق اس خیر کا ہم تک پہنچا ہے اور شیعوں تک پہنچا ہے, نہ جانے کتنے ایسے مراحل ہیں, کتنے ایسے واقعات ہوں گے ان سے گریز کرتے ہوئے. یہ وہ شخصیت ہے جو ہر ایک مقام پر, ہر ایک منزل پر لوگوں کے لیے اپنے وجود کے اندر ایک درد مندی رکھتی ہے. اچھا, ہمارے ائمہ طاہرین علیہ السلام کا ایک خاص صفت آپ کو نظر آئے گی, ایک خاص چیز نظر آئے گی. یہ جو جملے ہیں آیت کے, یہ جو گفتگو ہے قرآن کریم کی کہ اے ایمان لانے والوں تقوی الہی اختیار کرو, صادقین کے ساتھ ہو جاؤ, یعنی کیا مطلب, یعنی جو عمل صادقین کا عمل ہے ویسا عمل تمہارا عمل ہونا چاہیے. ہم نے ان صادقین کو ایسے دیکھا ہے کہ زندگی میں چاہے جس طرح سے رہیں, چاہے جتنی قسم کرسی میں رہیں, چاہے جتنی محرومی کا شکار رہیں, چاہے ان کے یہاں کھانے کے لیے کچھ ہو نہ ہو, لیکن ان کا دل تڑپتا ہے غریبوں کے لیے, بے نواؤں کے لیے, ان بے سہاروں کے لیے کہ جن کا کوئی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم صادقین کی راہ پر چلنے والے ہیں تو ہمارے اندر بھی وہی تڑپ ہونا چاہیے, وہی جذبہ ہونا چاہیے, وہی کیفیت ہونا چاہیے کہ مولا آپ کھانا نہیں کھاتے اس وقت تک جب تک کسی کو کھلا نہیں دیتے ہیں. ہمارے اندر کیا یہ کیفیت ہے؟ اپنے آپ کو ہمیں تولنا ہوگا اس میزان پہ آنے کے بعد کہ ہم صادقین کے ساتھ ہونے کی بات تو کرتے ہیں لیکن ہمارے اندر اتنا جذبہ بھی ہے کہ واقعی ہم صادقین سے جڑ جائیں, اس لیے کہ ان کا عمل ایسا ہے. اور یہ عمل اتنا عظیم عمل ہے عزیزوں, جو شخصیت ہے ایک کرشماتی شخصیت, اس شخصیت نے بہت کچھ ہمیں سکھایا ہے. نہ جانے کتنے ایسے واقعات ہیں, کوئی آیا اور آنے کے بعد دور سے کہتا ہے مولا بہت مقروض ہوں. آپ ائمہ طاہرین علیہ السلام کی زندگی میں دیکھیں کیا ہے یہ کہ کہیں کوئی آتا ہے کہ میں مقروض ہوں, کہیں کوئی آتا ہے کہ میری کھیتی باڑی خراب ہو گئی, کہیں کوئی آتا ہے کسی ایک مقام پر, کسی ایک منزل پر کوئی بتائے کہ امام نے کہا ہو کہ تم مستحق نہیں ہو, تم مستحق نہیں ہو. لیکن عزیزوں ہم سوچیں اور غور کریں کہ ساری طرح کی دقتیں, جو کوئی دقت کوئی باریکی جو ہم اپنی زندگی میں نہیں کرتے, وہ تمام دقتیں وہاں پر ہو جاتی ہیں جب ہماری جیب سے کچھ نکل کے جا رہا ہوتا ہے. جھوٹ تو نہیں بولتا, خیانت تو نہیں کرتا, امانت داری اس کے اندر ہے. گویا آپ کسی مستحق کو تلاش نہیں کر رہے ہیں, ایک امام جماعت کو تلاش کر رہے ہیں جس کے پیچھے نماز پڑھنا ہے. یعنی وہ دقتیں امام جماعت کے ساتھ میں نہیں ہوتی ہیں جو کسی مستحق کے ساتھ ہوا کرتی ہیں, جبکہ منزل یہ ہے کہ ہم نے امام علی کو دیکھا ہے کہ وہ مستحق کے آنے کا انتظار نہیں کیا کرتے تھے بلکہ گٹھر لاد کے اپنے کندھے پر جایا کرتے تھے, تلاش کیا کرتے تھے کہاں کوئی مستحق ہے. ہم نے امام سجاد کو اسی انداز سے دیکھا ہے, امام محمد باقر کو اسی انداز سے دیکھا ہے, اپنے دیگر ائمہ کو دیکھا ہے. ائمہ کی سیرت کا ہم سے مطالبہ یہ ہے, میرے چاہنے والوں, میرے ماننے والوں, میرے دوستوں, اگر تم مجھے چاہتے ہو, اگر تم مجھے مانتے ہو, اگر میری محبت میں تڑپتے ہو تو اس کی تڑپ میں تڑپو کہ جس کی تڑپ میں تمہارا امام تڑپتا ہے. ہم کہیں نہیں تڑپتے لیکن ہم کسی غریب کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتے, ہم کہیں نہیں تڑپتے لیکن ہم کسی بیوہ کو تڑپتا ہوا نہیں دیکھ سکتے. یہ کیفیت اگر تمہارے اندر ہے تو اب یقیناً خدا وہ برکت دے گا, تمہارے مال میں بھی برکت ہوگی, تمہاری زندگی میں بھی برکت ہوگی, تمہارے گھر میں بھی برکت ہوگی. اب وہ زندگی گزارو گے کہ سکون تمہارا سرمایہ ہوگا. اب کسی ایک منزل پر تم یہ نہیں کہتے نظر آؤ گے کہ صاحب کیا کریں سب کچھ ہے لیکن ایک ہی چیز نہیں ہے جس کا نام سکون ہے, بلکہ اب منزل یہ آئے گی کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی تمہیں جس بات پہ اطمینان ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم اپنے امام کے پیروں ہیں, کچھ ملا ہو نہ ملا ہو اس پیروی سے لیکن ہمیں سکون کی دولت ملی ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد. یہ امام ہادی علیہ السلام کی خاص طور پر زندگی میں نمایاں چیز ملتی ہے, اور صرف اس منزل پر نہیں ہے کہ
امام کے یہ دروس جوانی اور نوجوانی کی منزلوں کو سر کرنے کے بعد انہیں بچپن سے امام کی پرورش اسی طرح سے ہوئی ہے, بچپنا ہی اس انداز سے گزرا ہے. کہ آپ دیکھیں کہ جب معتصم نے سن 218 ہجری میں امام کو بلایا ہے, امام جواد علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بلایا ہے اور بلا کے سامرہ میں رکھا ہے, تو امام ہادی 6 کا سن. ایک دوسرے پہلو کی طرف ایک اشارہ کر رہا ہوں اور اپنی بات کو تمام کر رہا ہوں. امام جواد کو بلایا, امام ہادی کا سن 6 کا ہے, اور جب اسے پتا چلا معتصم کو کہ امام کا ایک 6 کا بیٹا مدینے میں رہ گیا ہے, تو سمجھتا ہے کہ بہرحال مدینے میں شیعہ تھے اس دور میں, اصحاب اسی مدینے سے ان کا تعلق تھا, رہا کرتے تھے, اور ائمہ طاہرین علیہ السلام سب کا تعلق مدینے سے, تو خاص طور پر اسے ایک خوف پیدا ہوا اپنی حکومت کو لے کے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بیٹا جو 6 کا بیٹا ہے, کم سن ضرور ہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو جائے اور ہمارے لیے مشکل کھڑی ہو جائے, جبکہ یہ خود سامرہ میں بیٹھا ہے. کیا انداز اپناتا ہے؟ آپ دیکھیں کہ جہاں ائمہ طاہرین علیہ السلام نے وہ دروس ہمیں پیش کیے, ہمارے سامنے رکھے ہیں, کہ جو ہمیں سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کیسے بندگی کی راہ پر آگے بڑھو, وہیں ایمان کی وہ زندگی بھی ہمارے پیش نظر ہونا چاہیے, کہ جہاں نہ بچپن نہ جوانی اور نہ بزرگی, ہر ایک پہلو زندگی کا ویسا ہی ہے جیسا ہونا چاہیے, اور مکمل طور پر اس پلاننگ کو, اس منصوبے کو باطل کرتی نظر آ رہی ہے امامت, کہ جو بادشاہت امامت کے مقابلے پہ لے کے آتی ہے. معتصم نے امام کے اوپر نگرانی کرنے کے لیے ایک شخص کو تلاش کیا جو دشمن اہل بیت میں مشہور تھا, اور اس کے بعد کہا کہ مدینے میں ایک ایسے شخص کو تلاش کرو کہ جس کی دشمنی بہت زیادہ ہو اہل بیت سے. جب ایسا شخص تلاش کر لیا گیا تو اس کا نام تھا جنیدی. دیکھے تاریخ میں جنیدی کو بھیجا کہ جاؤ تم امام ہادی کی تربیت کرو. چاہتا کیا ہے کہ یہ محسوس یہ کر رہا ہے کہ جب بچہ پروان چڑھتا ہے, بڑا ہوتا ہے, تو ماحول اطراف گرد و نواح کے حالات اس کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں, لہذا چاہتا یہ ہے کہ اگر دشمنے کوئی اہل بیت اس بچے کی تربیت کرے گا, پروان چڑھائے گا, نہیں سمجھتا مزاج امامت کو, اپنی ظاہری نگاہوں سے دیکھ رہا ہے, تو ظاہر ہے پھر ہماری حکومت محفوظ رہے گی چونکہ تربیت دوسرے انداز میں ہوگی. اس جنیدی کو جو دشمن اہل بیت ہونے کی حیثیت سے مشہور ہے, رگ رگ میں اس کی اہل بیت کی دشمنی ہے, جب بھیجتا ہے اور کچھ عرصہ گزر جاتا ہے تو اپنے ایک مامور کو بھیجتا ہے, ایک کارندے کو بھیجتا ہے کہ جا کے دیکھو تربیت میں نے امام ہادی کے سلسلے سے اس کو مامور کیا تھا, کیا کیا اس نے, اس کو میں تنخواہ دے رہا ہوں, پیسہ دے رہا ہوں اسی بات کا, کیا کیا. اب وہ آتا ہے مامور اور آنے کے بعد پوچھتا ہے کہ بھائی یہ بچے کی تربیت کیسی چل رہی ہے, تو کہا بچہ کون سا بچہ, کہا یہی بچہ کہ جس کی تربیت کے لیے تمہیں مامور کیا گیا تھا, جس کے لیے تم نوکری کر رہے ہو. کہا تم اسے بچہ کہتے ہو, شرم نہیں آتی, میں ایک علم کے ایک باب کو کھولتا ہوں, اس سے ہزار باب میرے سامنے کھول کے بیٹھ جاتا ہے, تم اسے بچہ کہہ رہے ہو, اور کیسی باتیں تم اس کے لیے کہہ رہے ہو, بچہ کہنا اس کی توہین ہے, اور تم استاد اور شاگرد کی بات کر رہے ہو, اس سے میں کہتا ہوں کہ آؤ یہ دروازہ ہے, داخل ہو جاؤ حجرے کے اندر, قرآن کی آیت پڑھو اور سورہ پڑھو, تو کبھی یہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ کون سا سورہ پڑھوں, سورہ انعام پڑھوں, سورہ نساء پڑھوں, سورہ مائدہ پڑھوں, کیا پڑھوں, تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ اسے کیا بتاؤں. پھر اس سے آگے بڑھ کر یہ بچہ جس کی تربیت کی تم بات کر رہے ہو, جو تم نے استاد بنایا ہے, یہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ میں نے یہ آیت پڑھی, اس میں تمہیں کوئی ابہام کوئی شک تو نہیں ہے, میں تمہیں اس کی تفسیر بتاتا ہوں, اس کا ترجمہ بتاتا ہوں, اس کے معنی بتاتا ہوں, اس کا مفہوم بتاتا ہوں, اور آگے بڑھ کے ہم سے کہتا ہے اگر تمہیں اس کی متشابہ آیات نہیں پتا ہے تو میں بتاتا ہوں محکم کون سی ہے, متشابہ کون سی ہے, ناسخ کون سی ہے, منسوخ کون سی ہے. تم اسے بچہ کہتے ہو, اور یہ منزل ہے کہ اس کے بعد تاریخ یہ لکھتی ہے کہ وہ استاد کہ جسے معتصم نے اس لیے رکھا تھا تاکہ امام کی تربیت کرے, وہ استاد منظر بدل کے شاگرد بن جاتا ہے, اور یہ بچہ مسند درس پر بیٹھ جاتا ہے. آئے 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 محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
جڑنے سے پہلے پہلے جسے دشمن اہل بیت لکھا جاتا تھا, جس کی جب بات ہوتی کہ جنیدی کون ہے تو کہا جاتا تھا دشمن اہل بیت ہے, جب وہ امامت سے متصل ہو گیا اور اس نے زانوی ادب طے کیا تو اب لکھا جاتا ہے کہ شیعہ اہل بیت ہے. عزیزوں اب یہ سوچنے کا مقام نہیں ہے, یہ سمجھنے کا مقام نہیں ہے کہ یہ ہمارے سماج اور ہماری سوسائٹی میں کیا چل رہا ہے, کیا چل رہا ہے کہ ہم اہل بیت سے جتنا جتنا کسی مقام اور کسی منزل پر متمسک ہوتے جاتے ہیں اتنا اتنا ہمارے ذہن میں کنفیوژن کریٹ ہوتا جاتا ہے. کیا یہ ایک لمحہ فکریہ نہیں ہے کہ ہم کسی غلط ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, کسی غلط منزل کو ہم طے کر رہے ہیں؟ ورنہ ایسا نہیں ہوتا, جو اہل بیت سے جڑتا ہے کنفیوژن دور ہوتے ہیں, شیعہ سے وابستہ ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے اتحاد کی طاقت کو, سمجھتا ہے مرکزیت کو, سمجھتا ہے محوریت کو, سمجھتا ہے وہ انتشار نہیں پھیلاتا, وہ تفرقہ نہیں پھیلاتا, وہ اپنی انا کا خون کر کے وہ ملت کے لیے, وہ اجتماع کے لیے, وہ معاشرے کے لیے قربانی دیتا ہے, وہ ہر جگہ اپنا بت نہیں کھڑا کرتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں ہماری انا کے بت, جہاں ہمارے خستاختہ دیوتا ہم خود کھڑے کر رہے ہیں خواہشات کے, اس کا مطلب یہ ہے, اس کی منزل یہ ہے کہ ہم کسی منزل پر, کسی مرحلے پر اس مقام سے بہت دور ہو رہے ہیں جو ہونا چاہیے, جہاں امامت کی تعلیمات ہیں, جہاں مکتب اہل بیت ہے, ہم اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ہم اہل بیت کے راستے میں قدم بڑھا رہے ہیں. ایک سمجھنے کی ضرورت ہے عزیزوں. بس میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا, اسی امام کی زندگی میں مسلسل, جس کی زندگی خیر ہے اور خیر محض ہے, جس نے بتایا اپنی مجاہدانہ زندگی میں, جس نے بتایا اپنی مجاہدانہ زندگی میں کہ کس طرح سے تمہیں آگے بڑھنا ہے, کس طرح سے تمہیں جینا ہے, اگر جینے کا طریقہ تم اپنے ائمہ سے نہیں لوگے تو کس سے لوگے. تمہارے ائمہ کی زندگی میں ایک خاص چیز رہی کہ ان کے وجود کے اندر ایک درد مندی پائی جاتی تھی, ایک تڑپ پائی جاتی تھی دوسروں کے لیے کچھ کرنا, سب کرتے ہیں اپنے لیے, پھر سب میں اور تم میں کوئی فرق ہونا چاہیے, سبھی جی رہے ہیں زندگی تو, لیکن تمہاری زندگی میں اوروں کی زندگی میں کوئی فرق ہونا چاہیے. جیے سب, زندگی سب نے گزاری, سلاطین, بادشاہ, نہ جانے کتنے کتنے نامور, فاتح, سب رہے اس دنیا میں, لیکن آج کہاں ہیں؟ اور تمہارے ائمہ نے بھی زندگی گزاری, ان کو تلاش کرو وہ کہاں ہیں, کہیں ملے نہ ملے لیکن ایک مرتبہ اپنے دل کو ٹٹول کے دیکھنا, کسی کونے میں تمہارا امام تمہیں ملے گا, اور جب ملے گا تو اس منزل پر جا کر ٹھہر جانا, اس سکون کو تلاش کرنا کہ جہاں تم امام سے جا کے ٹچ کرتے ہو, جو کیفیت, جو سرور تمہارے وجود کے اندر آتا ہے, وہ کہیں اور مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا ہے. اگر وہ کہیں نہیں مل رہا ہے تو سوچنا یہی حقیقت ہے, اس لیے کہ حقیقتوں میں سکون ہے, حقیقتوں میں اطمینان ہے, اور وہاں سے تم وابستہ ہو جاؤ, اور اگر یہاں پر تم آ گئے تو تمہاری زندگی کا انداز بدل جائے گا اور رخ بدل جائے گا. عزیزوں بڑا ایک حساس مرحلہ ہے, ذرا محسوس کیجئے گا کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کو متوکل نے دربار میں بلایا ہے کس مقام پر, کہ جب محفل سجی ہوئی ہے اور شراب چل رہی ہے, امام گئے وہاں پر جہاں شراب چل رہی ہے, گئے. عزیز تو بہت آسان ہے پڑھ دینا کہ گئے, لیکن کیسے گئے, کتنا سخت ہوگا. آج آپ جو اس راہ پر چل رہے ہیں, جو امام نے بتائی ہے اس راستے پر چل رہے ہیں, آپ ہمت نہیں کر پاتے ہیں کسی ایسی جگہ جانے کی جہاں کوئی برائی ہو رہی ہو, کہ نہیں ہمارے شایا نشان نہیں ہے, کوئی کھینچ کے بھی لے کے جانا چاہے تو نہیں. لیکن عزیزوں کبھی کبھی بہت سخت وقت ہو جاتا ہے کہ جہاں انسان مجبور بن جاتا ہے, یعنی یہ لفظ بھی مجبوری ہے کہنا, کہ امام کبھی مجبور نہیں ہوتا, لیکن بہرحال ایک وقت کا تقاضا ایسا ہوتا ہے, پروردگار کی مصلحت کچھ اور ہوتی ہے, اور ایسی منزل پر انسان کے سامنے کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ اسے دین کو پہنچانا ہے, دین کی تبلیغ کرنی ہے لوگوں تک, قرآن کے معارف کو پہنچانا ہے, اور یہ وہ وقت نہیں ہے کہ اگر بادشاہ سے الجھا جائے گا, اس کی بات کو نہیں مانا جائے گا تو نتیجہ کچھ اور ہو سکتا ہے. لہذا امام گئے وہاں پہنچے, اور پہنچنے کے بعد امام نے جو مشہور اشعار پڑھے ہیں, جب متوکل نے جام شراب امام کے سامنے لا کے دیا
اور کہا کہ آپ بھی پئیں, تو امام نے کیا عجیب و غریب انداز میں گفتگو کی ہے, متوکل تو بھول رہا ہے کہ تجھ سے پہلے, میں صرف ترجمہ کر رہا ہوں ذرا سنیے گا, تجھ سے پہلے متوکل نہ جانے کتنے سلاطین تھے, نہ جانے کتنے بادشاہ تھے, آج نہ ان کے تخت کا پتا ہے نہ ان کے تاج کا پتا ہے, جا دیکھ ان کے ان کھنڈروں کو دیکھ کہ جہاں تو تلاش کرے گا تو نشان قبر میں ملنے والا نہیں ہے, نہ جانے کتنے کیڑے ہیں جو ان کے بدن کو کھا کے ختم کر چکے, ہڈیوں کے ڈھانچے بنے ہوئے, وہ سب کے سب اس دنیا میں کس منزل کس مقام سے گزر کے کہاں پہنچ گئے کچھ پتا نہیں ہے, اور تو آج یہ شراب پی رہا ہے, رونت میں ہے اپنے بادشاہت کی اپنی تمکنت کی, کیا تجھے یہ نہیں پتا کہ ایک دن تیرا حال بھی ایسا ہی ہوگا, نہ تیرے ہاتھ میں یہ جام ہوگا, نہ تیرے سر کو یہ تاج ہوگا, نہ تیرا محل ہوگا, نہ جانے کب کس طرح کے کیڑے تجھے کھا رہے ہوں گے, یہ جو گفتگو کی ہے, تو متوکل اب شراب پینا بھول گیا, جام اس کے ہاتھوں میں تھر تھرا رہا ہے اور آنکھوں سے عجیب دہشت ٹپک رہی ہے, ماتھے پر پسینے کی بوندے ہیں, اس منزل پر ایک مرتبہ خود ہی شراب کو پھینک دیتا ہے اور پھینکنے کے بعد امام کو احترام کے ساتھ بلاتا ہے, یہ کون متوکل جس سے خونخوار کوئی بادشاہ نہیں گزرا ہے, جس کو چین ہی نہیں ملتا تھا جب تک کہ کسی کو قتل نہ کر دے, کسی کی لاش کو جب تک تڑپتا ہوا نہیں دیکھتا تھا, اس کا کھانا ہضم نہیں ہوا کرتا تھا, عزیزو دامن وقت میں گنجائش ہوتی تو عرض کرتا کہ یہ کیسا بادشاہ تھا ظالم, لیکن اس کے بعد امام نے جو گفتگو کی ہے اس انداز سے, اتنا حکیمانہ عمل امام کا, عزیزو ذرا سوچیں کہ اگر ایک اسکالر نے لکھا بڑی اچھی گفتگو کی, انہوں نے میں نام نہیں لوں گا لیکن آپ وہاں تک پہنچیے گا, انہوں نے کتاب لکھی ہے 250 سالہ انسان, یعنی امامت کی پوری زندگی کو ایک انسان کی حیثیت سے پیش کیا ہے 250 سالہ انسان, اس کے اندر وہ لکھتے ہیں اس بات کو کہ امام کچھ اور بھی تو کر سکتے تھے ہماری طرح, کہ جہاں ہمیں زبردستی بلایا گیا ہو اور شراب کے جام رکھے ہوں تو جا کر توڑ پھوڑ بھی تو کی جا سکتی تھی, تھوڑے بہت تو شیعہ تھے چاہنے والے تھے, دربار میں بھی دو ایک لوگ تھے چاہنے والے جاننے والے, بہرحال تھوڑا بہت سپورٹ, اور پھر سپورٹ کی بات ہی کیا ہے, یہ کر سکتے تھے چونکہ امام تھے اور امام کو معلوم تھا کہ کب ان کو موت آنی ہے, کب ان کی شہادت ہے, پتا تھا, کر سکتے تھے, کوئی بڑی بات نہیں تھی, توڑ پھوڑ کر دیتے, لیکن نہیں امام نے ایسا نہیں کیا, موقع کی نزاکت کو سمجھا اور یہ کام بعد میں کیا, توجہ چاہتا ہوں عزیزوں, یعنی امام اپنے کردار سے پہچانوا رہے تھے, پہچانو وقت کی نزاکت کو, میں اگر شراب کے جاموں کو توڑ دیتا تو اور بات ہوتی, پوری توجہ کیجئے گا, میں اگر شراب کے جاموں کو توڑ دیتا تو وہ ایک اور بات ہوتی کہ میں نے غصے میں آ کر, میں نے تیش میں آ کر شراب کے جاموں کو توڑ دیا, سراہیوں کو گرا دیا, ایک دربار میں انتشار پیدا ہو جاتا اور ایک آپسی تصادم پیش آتا, لیکن میں نے کچھ ایسا کیا کہ اپنی بات کو اس انداز سے پیش کیا کہ جس نے شراب کے جام سجائے تھے وہی توڑ کر یہ بتانے میں مجبور ہو گیا کہ تم حقیقت میں سچے ہو, ہم وہ ہیں جو کاذبوں کے ساتھ رہے ہیں, ہمارے اندر صداقت نہیں پائی جاتی, اور امام کا یہ عمل ہم سے مطالبہ کر رہا ہے کہ اپنی بات کو اتنی خوبصورتی سے اتنے بہتر انداز میں رکھو کہ کوئی انسان اگر غلط ہے تو اپنی غلطی پر متوجہ ہو جائے, ولو وہ اس وقت کے لیے متوجہ ہو, بعد میں وہی حرکت کرے, بس عزیزوں میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا. اس امام کے سلسلے سے جو کیفیت نظر آتی ہے تاریخ میں, ایک مظلومانہ زندگی گزاری ہے جس نے 6 سال کے سن میں اپنے باپ کی جدائی کو برداشت کیا ہو, تنہا رہا ہو, اکیلا رہا ہو, جسے جب بلایا گیا آپ تاریخ میں دیکھیں تو آپ کو ملے گا کس انداز سے بلایا ہے, معتصم نے جب بلایا اور سامرہ پہنچے ہیں تو ابھی دربار میں جگہ نہیں دی ہے, عجیب کیفیت ہے, باہر ٹھہرا دیا, حرثمہ بن عیون کو بھیجا بلا کے لے کے آؤ, امام کو لے کے آیا ہے اور امام کو باہر ٹھہرا دیا خرابے میں, اور مطلب اور تاریخ یہ کہتی ہے کہ اس جگہ پہ ٹھہرایا جہاں پہ فقیر بینوا اور مانگنے والے بھیک مانگنے والے لوگ رہا کرتے تھے, یعنی توہین کرنا چاہتا تھا امام کی, اور یہ عزیزو ہمارے ائمہ کی سیرت رہی ہے, سیرت کو سیرت سے ملائیے, یہ شب شہادت ہے عزیزو, وہ امام کہ جس نے اپنوں کے ساتھ خیر تو کیا ہی غیروں تک کے ساتھ خیر کیا,
اس امام کے ساتھ کس طرح کا سلوک ہو رہا ہے کہ بلایا جا رہا ہے اور خرابے میں ٹھہرا دیا گیا, وہاں ٹھہرایا گیا جہاں غلام ہیں, جہاں بھیک مانگنے والے ہیں, جہاں تہی دس لوگ رہتے ہیں. شاید وہاں پر ٹھہر کر امام کو اس بات کا احساس ہوا ہو کہ صرف پہلی بار میں یہاں نہیں ٹھہرا ہوں, یہ سامرہ ہے, ایک شام کا بازار بھی تھا جہاں میرے جد کو ٹھہرایا گیا تھا, جہاں غلام تھے, جہاں یہودی تھے, اور اس سے بڑھ کر یہاں وہ لوگ تھے کہ جہاں یہ کہا جا رہا تھا کہ دیکھو انہی کے جد نے تمہارے آبا و اجداد کو قتل کیا ہے اور یہودی پتھر مار رہے تھے. شاید مولا کو احساس ہو رہا ہو کہ میں خرابے میں ضرور ہوں, لیکن خرابے میں میرے سامنے میری مائیں بہنیں بے پردہ تو نہیں ہیں, میں اس کیفیت پہ تو نہیں ہوں کہ جہاں اپنے سامنے اپنی ماؤں بہنوں کو بے پردہ دیکھ رہا ہوں. ہاں میرا ایک جد تھا جس کا نام سید سجاد, اور اس عالم میں میں جب اس خرابے میں ہوں تو نہ ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے, نہ باہوں میں بیڑی ہے, نہ گلے میں توقع خاردار ہے, لیکن شاید امام نے اس خرابے میں جو سامرا کے باہر تھا جہاں ہرثمہ بن عیون نے ٹھہرایا تھا, شاید ان تصورات میں یہ سوچا ہو کہ شام کا وہ بازار کہ جہاں امام سجاد اس عالم میں کہ پاؤں میں بیڑی, گلے میں توقع خاردار, ہاتھوں میں ہتھکڑی, اور کس عالم میں گزارا جا رہا ہے کہ تماشا دیکھنے والوں آؤ تماشا دیکھو, یہ زینب ہے, یہ ام کلثوم ہے, یہ رقیہ ہے. یقیناً امام پہ تو برگریا تاری ہوا ہوگا. عزیزوں کتنی مماثلت ہے, ذرا محسوس کرو آخری منزل ہے. میں مسائل اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا ہوں, دو جملے زحمت کو میں نے تمام کر دیا. یہ ایک منزل, دوسری منزل آپ نے سنا کہ متوکل نے شراب کی محفل میں دعوت دی. ہاں عزیزوں شراب کی محفل میں دعوت دی, امام نے اشعار پڑھے, متوکل نے شراب کا جام توڑ دیا, خود ہی شراب کے جاموں کو توڑتا چلا گیا اور اس کے بعد گریا بھی کیا ہے. ہاں ایک اور منزل بھی اس مقام پر امام کو یاد آئی ہوگی, اور وہ منزل یہ ہوگی کہ ایک تخت پر ظالم اس وقت بھی بیٹھا شراب پی رہا تھا جب اہل حرم کو بلایا گیا تھا, اور وہ منزل اتنی دردناک تھی کہ وہاں امام جہاں سید سجاد ہاتھوں کو جوڑ کے کھڑا تھا وہی ارے تشت میں ایک سر رکھا ہوا تھا جو حسین کا سر تھا. یا متوکل نے امام سے کہا تھا کہ مولا شراب پی لے, امام نے آواز دی تھی خبردار ارے میرے گوشت میرے خون میں اس طرح کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے, خبردار ہم اہل طہارت ہیں, وہاں سر حسین کے سامنے یزید شراب بھی پی رہا تھا. اور ایک مرتبہ صحابی رسول نے چلا کے کیا کہا تھا وہ آپ کے پیش نظر ہے, ارے ایک مرتبہ چھڑی لے کے ارے عجیب ظلم کر رہا تھا, دانتوں سے چھیڑ خانی کر رہا تھا. اس منزل پر زید بن ثابت کھڑے ہو کے آواز دے رہے تھے اے یزید ارے میں نے ان دانتوں کا بوسا لیتے ہوئے دیکھا ہے, رسول اللہ حسین کو کلیجے سے لگا کر ان ہوٹوں کا بوسا لیتے تھے جنہیں تو اپنی چھڑی سے چھیڑ رہا ہے. جب آپ کی شہادت ہو گئی تو شیعوں کا ایک ہجوم تھا, ایک گریوزاری تھی, حکومت وقت پریشان تھی, اتنے چاہنے والے اتنے ماننے والے. ہاں عزیزوں لاشے کو اٹھایا گیا جنازے کو, ارے ایک جم میں غفیر تھا, لوگ کہہ رہے تھے امام ہادی خدا حافظ, شیعہ تھے جو رخصت کے لیے آئے تھے ایسی منزل پر یقیناً ایک بار اور ارے امام کو کربلا یاد آ گئی ہوگی. میرے جنازے پر کثیر تعداد میں میرے چاہنے والے اتنے, ہائے میرا جدر کربلا کی تپتی زمین پر بے گوروں کا فن جنازہ پڑا رہا, کوئی نہ تھا جو حسین کو دفن کرتا کفن کا انتظام کرتا. ایک بہن تھی جو ناکے پہ سوار دیکھ رہی تھی اے بھیا کیا تو ہی میرا بھائی ہے, زینب کو پہچان, زینب تجھے نہیں پہچان سکے. سیعلم الذین